الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب ذو الجلال کے فضل اور توفیق سے تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صدائے بازگشت پوری دنیا میں گونج رہی ہے، اس لیے تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک باقاعدہ ونگ تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم العالمی کے نام سے قائم کیا جا چکا ہے، اور دنیا بھر میں مختلف ممالک میں اس کی شاخیں قائم ہو چکی ہیں. آج مرکز صراط مستقیم تاج باغ لاہور میں تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انٹرنیشنل سیکٹریٹ کے اندر ہمارے پاس ساؤتھ افریقہ اور اسپین سے تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اراکین موجود ہیں. ہمارے بھائی چودھری محمد اکرام اللہ گوندل صاحب، جو کہ ساؤتھ افریقہ میں کئی سال رہے ہیں، ان کے ہمراہ چودھری محمد یاسر عرفات گوندل اور چودھری محمد حسین گوندل آج مرکز میں ہمارے پاس موجود ہیں. چودھری محمد حسین گوندل جو میرے ساتھ یہ دائیں طرف بیٹھے ہیں، ان کو تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسپین کا کنوینر منتخب کیا جا رہا ہے، جبکہ دوسری طرف چودھری محمد یاسر عرفات گوندل صاحب ان کو ساؤتھ افریقہ میں، وہاں پر پہلے تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امیر ہیں مولانا موسیٰ رضا صاحب، ان کو ان کے ساتھ ناظم اعلیٰ منتخب کیا جا رہا ہے ساؤتھ افریقہ میں. یہ حضرات اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے تحریک کا جو مشن ہے اس کے ساتھ بڑی دلچسپی رکھتے ہیں. ناموس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاسبانی اور نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمرانی، اس عظیم کاز کے ساتھ پیار کی وجہ سے انہوں نے اپنے آپ کو اس عظیم مقصد کے لیے پیش کیا ہے، اور ہم ان کو اس تنظیم میں مرحبا کہتے ہیں، اور یہ ڈیوٹیاں ان کے سپرد کی جا رہی ہیں. ان کو یہ اختیار ہے کہ ان ممالک میں جا کر تحریک کا پیغام اپنے ناموں سے آگے پھیلائیں، اور وہاں جتنے حضرات ہیں ان سے بھی میری یہی ریکویسٹ ہے کہ ان کا پیغام سنیں، تو ان کے ساتھ وہ سارے منسلک ہو جائیں اور متحد ہو کر ان ممالک کے اندر تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن پورا کرنے کے لیے آگے بڑھیں. دعا ہے کہ رب ذوالجلال ان عظیم مناسب پر ان کو فائز رہتے ہوئے ان مناسب کا حق ادا کرنے کی رب ذوالجلال توفیق عطا فرمائے، اور خالق کائنات جل جلالہ ان کی صلاحیتوں میں مزید برکتیں عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. آسی تیرے خون سے انقلاب آئے گا، آسی تیرے خون